اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, میں ہوں آپ کا ہوسٹ یاسین زمان, اور آپ دیکھ رہے ہیں آٹو گائیڈ سول انجینئرنگ اینڈ نالج چینل. اللہ تعالیٰ کے فضل سے آج میں آپ کے سامنے آج کی ریال ریٹ کے ساتھ حاضر ہوں. آج میں آپ کو اس ویڈیو میں بتاؤں گا کہ آج مختلف بینکوں میں ٹرانزیکشن ریٹ کیا ہے, تاکہ آپ لوگ بھی بہترین ریٹ پر اپنے ملکوں میں پیسے بھیج سکیں.